بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو میں لایا ہوں آج ایک اور ٹرسٹڈ پلیٹ فارم جو کہ دھکاٹی ڈاٹ وی پی کے نام سے جو ہے بھی لانچ ہو چکا ہے. تو اس کو آپ نے جوائن کس طرح کرنا ہے, اس کے لیے آپ نے جو ہے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوگا, سمپلی اس پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ والا مین انٹرفیس آتا ہے, تو آپ نے سمپلی اپنا ای میل پٹ کرنا ہے. نیچے کے دونوں آپشن میں سیم پاس ورڈ ڈالنا ہے اور تھرڈ آپشن میں 6 ڈیجٹس پاس ورڈ ڈال کے رجسٹر ناؤ پہ کلک کرنا ہے, تو آپ کی اکاؤنٹ جو ہے وہ کریٹ ہو جاتی ہے. میری اکاؤنٹ پہلے سے کریٹ ہے, تو میں نے سمپلی جو ہے لاگ ان کیا ہے. ابھی آپ نے اس پہ انویسٹمنٹ کس طرح کرنا ہے, اس کے لیے آپ نے نیچے کے وی آئی پی کے آپشن پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد اگر آپ وی آئی پی ون اوپن کرنا چاہتے ہیں تو $11 انویسٹ کریں گے, جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو $2.2 ملے گا. وی آئی پی ٹو کے لیے آپ نے جو ہے $50 انویسٹ کرنے ہیں, جس کا ڈیلی پروفٹ آپ کو جو ہے $10.3 یہاں سے ملے گا. وی آئی پی تھری کے لیے آپ نے $42 انویسٹ کرنے ہیں, جس کا ڈیلی انکم آپ کو $42 ملے گا. انویسٹ کرنے ہیں آپ نے $200. تو میں سمپلی وی آئی پی ون کو اوپن کرتا ہوں, وی آئی پی ون کے جوائن ناؤ پہ میں کلک کرتا ہوں, $10 میں یہاں پہ انویسٹ کروں گا. تو میں سمپلی کنفرم پہ کلک کرتا ہوں. کنفرم پہ کلک کرنے کے بعد ڈپازٹ کا جو ہے مین ایڈریس مجھے نظر آ رہا ہے, تو آپ نے سمپلی اس کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد جتنا آپ نے اس پہ انویسٹ کرنا ہے تو اس کے مطابق جو ہے آپ نے یہاں پہ جو ہے وہ ڈپازٹ کر لینا ہے. اس کے بعد میں نے جو ہے وہ ڈپازٹ کر رکھا ہے, تو میں ورک کی طرف جاتا ہوں. ورک کی طرف جانے کے لیے میں سمپلی اس پیج کو جو ہے بیک کرتا ہوں. بیک کرنے کے بعد آپ نے ہوم کے پیج پہ آنا ہے. ہوم کے پیج کو تھوڑا سا جو ہے ڈاؤن لا کے آپ دیکھ سکتے ہیں ڈی ون میرا اوپن ہے, تو میں سمپلی اس پہ کلک کروں گا. ایک ٹاسک مجھے اویلیبل ہے, تو میں سمپلی ٹاسک کے اوپر کلک کرتا ہوں. کلک کرنے کے بعد میں سبمٹ پہ کلک کرتا ہوں, تو یہاں پر جو ہے میری ٹاسک وہ سبمٹ ہو جاتی ہے. تو ٹاسک سبمٹ ہونے کے بعد جو ہے آپ نے جو ہے اسے وڈرا کس طرح لینا ہے, تو اس کے لیے آپ نے دوبارہ ہوم کے پیج پہ آنا ہے. اوپر کے آپشن میں وڈرا کا آپشن نظر آ رہا ہے, تو آپ نے وڈرا کے آپشن پہ کلک کر لینا ہے. کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے وڈرا کا جو ہے وہ مین پیج اوپن ہو جاتا ہے. تو یہاں آپ نے کرنا کیا ہے کہ وڈرا میتھڈ ایڈ کرنا ہے, تو اس کے لیے آپ نے کنفرم پہ کلک کرنا ہے. ایڈ وڈرا میتھڈ پہ کلک کرنا ہے. ایڈ وڈرا میتھڈ پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے USDT TRC20 پہلے سے لکھا رہا ہے, تو تھرڈ آپشن میں آپ نے کہیں سے بھی جو ہے USDT TRC20 اس کو کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کرنا ہے, اور نیچے ٹرانزیکشن پاسورڈ میں وہی سیم والا پاسورڈ ڈال کے جو ہے سبمٹ پہ کلک کرنا ہے. تو آپ کی وڈرا میتھڈ یہاں پہ جو ہے وہ سبمٹ ہو جاتی ہے. آفٹر وڈرا میتھڈ سبمیشن آپ نے یہاں سے جو ہے ارننگ کس طرح جو ہے وہ کرنی ہے وڈرا, تو آپ نے دوبارہ وڈرا کے آپشن پہ کلک کرنا ہے. اماؤنٹ میں آپ نے وہی لکھنا ہے جو آپ کی یہاں سے جو ہے وہ ارننگ ہوتی ہے, تو سمپلی میں 2.20 لکھتا ہوں. یہاں پہ نیچے کے آپشن میں پیمنٹ پاسورڈ میں ڈالتا ہوں اور سلیکٹ وڈرا میتھڈ میں وہی وڈرا میتھڈ میں سلیکٹ کروں گا جو ابھی میں نے ایڈ کی ہے, اور سبمٹ پہ کلک کرتا ہوں. تو یہاں سے جو ہے میری وڈرا وہ لگ جاتی ہے. وڈرا ریسیو ہونے میں کچھ ٹائم لگے گا, تو ہم بات کرتے ہیں کہ آپ نے اپنی ارننگ کو انکریز کس طرح کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ نے ٹیم کے آپشن پہ کلک کرنا ہے. یہاں سے آپ نے اپنی انویٹیشن لنک کو جو ہے کاپی کرنا ہے, اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. ٹیم اے کا آپ کو یہاں سے 11% ملے گا, ٹیم بی کا جو ہے وہ 3% ایز اے کمیشن ریچارج ملے گا, اور ٹیم سی کا آپ کو یہاں سے 1% ایز اے کمیشن جو ہے وہ ریچارج ملے گا, جس سے آپ کی ارننگ جو ہے یہاں پہ انکریز ہوگی اور آپ زیادہ سے زیادہ ارننگ یہاں سے جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو ابھی جو ہے میری ٹرسٹ والیٹ میں وہ میری اماؤنٹ جو ہے وہ ریسیو ہو چکی ہے. میں آپ کو جو ہے ایز اے پیمنٹ پروف دکھا رہا ہوں. $2.2 آپ ڈیٹ ٹائم سب کو جو ہے یہاں پر وہ چیک کر سکتے ہیں. تو اسی طرح کی بی اسٹیٹمنٹ ویب سائٹس کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے. ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہمارے واٹس ایپ گروپس ہے کے لنکس ہے, ٹیلی گرام گروپس لنکس ہے. آپ اس کے تھرو بھی ہماری کمیونٹی کو جوائن کر سکتے ہیں, تاکہ آپ سے اسی طرح کی کوئی بھی اچھی ویب سائٹ جو ہے وہ مس نہ ہو. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.